جو کسی تعارف کی محتاج شخصیت نہیں ہے، وہ آتے ہیں اور وہ الحمدللہ موقع کی نزاکت کو مجھ سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں، وہ مختصر سی اپنی حاضری پیش کریں گے اور اس کے بعد جناب آج کی اس نشست کے ہمارے مہمان ثنا خان رسول جناب محمد ریحان حبیب سہروردی، آپ زینت اسٹیج ہو چکے ہیں اور میں بدر بھائی سے گزارش کروں گا کہ اپنی حاضری کے بعد جناب محمد ریحان حبیب سہروردی صاحب کا آپ اعلان بھی فرما دیں. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى عبادنا الصالحين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. صدق الله العظيم. أشرف الجي الصلاة والسلام عليك يا رسول الله يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا أبي شيبة. الله تبارك وتعالى بإنتهاء فضل إحسان شكر جس کی توفیق سے ایک دفعہ پھر افسانے آئیے بیر الحق شریف میں حاضر ہے اور قبلہ بابا جی کی زیارت کر رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا سایہ تعطیل ہمارے سروں پر سلامت فرمائے، آمین، اور ہم سب کو یہ سعادت اللہ بار بار عطا فرمائے، حاضری کی ہوتی رہے اور بابا جی کی زیارت کی ہوتی رہے. آمین. میرے نبی کی حدیث ہے کہ فرمایا کہ المرء علی دین خلیلہ، بندہ اپنے دوست کے وزن پہ ہوتا ہے. اب دوست بنانے سے پہلے دیکھو کہ تم نے دوست کس کو بنایا ہے. اچھا دوست ہے تو اچھے راستے پہ لے جائے گا، برا ہے تو برے راستے پہ لے جائے گا. الحمدللہ اس آسمانیت پر جس کی نسبت ہے، بابا جی کے قدموں کے ساتھ جس کی عقیدت ہے، اس سے یقین ہے کہ یہاں جو آیا ہے وہ کبھی گمراہ نہیں ہوگا. ادھر کہہ دینا سبحان اللہ، وہ گمراہ کبھی نہیں ہوگا تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے. وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے، آخرت میں بھی کامیاب ہے. آخرت کا مشکور ہوں. بڑے بڑے اہل علم یہاں تشریف فرما ہے، جناب نواز صاحب کا، حافظ صاحب کا، مانی بھائی کا، علی بھائی کا، کہ آپ ہم یاد کرتے رہتے ہیں، آپ نام بھی یاد کریں تو ہماری حاضری ان شاء اللہ جاؤ. بس میں دو شعر پڑھ لوں کہ امید کرم سید کونین سے ہے، امید کرم سید کونین سے ہے، وابستہ عقیدت میری شیخین سے ہے. ہاتھ اٹھا کے مسلمان، امید کرم سید کونین سے ہے، وابستہ عقیدت میری شیخین سے ہے. عثمان کا خاتم ہوں علی کا شیدا، عثمان کا خاتم ہوں علی کا شیدا، نسبت میری حسنین کری نین سے ہے، نسبت میری حسنین کری نین سے ہے. سن لیجیے تاکہ میری حاضری ختم ہو جائے، کہ سرکار کا قدم ہے تک سلطان زمن پھول، دب پھول دہن پھول زمن پھول بدن پھول، پھر اپنا بھی شیدائی ہے اس لاکھوں نے پاکا، اتنا بھی بہے نو پہ نالے چڑھے کو ہر پھول، دندانوں لبو زلف و رخ شاہ کے فدائی ہے، درد حسن داد شمن مشک ختن پھول، ٹکتا بھی ہمارے کو ہدایے نہیں ہلتا، تم چاہو تو ہو جائے ابھی تو ہے ہر پھول، بندہ جو دل جائے تیرے کن کا پسینہ، باقی نہ کبھی فکر نہ پھر چاہے بلند پھول، کیا بات رضا کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول، چمنستان کرم کی زہرا ہے کبھی جس نے حسین اور حسن پھول. اور ایک کلام دوستوں نے کہا، بس ایک سو منٹ میں پڑھ کے ختم کر لو، میرے ساتھ آپ کہہ دیجیے گا، زمین اور زمان تمہارے لیے،
سب کو یاد ہے اگر جوان ہے تو ہاتھ اٹھا کے کہتے تو زور پر دے گا ہاتھ اٹھا کے زمین تو زمان تمہارے لیے مکین و مقام تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے تو جہاں تمہارے لیے جہاں میں زبان تمہارے لیے پتک میں حجام تمہارے لیے ہمارے جہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے ہمارے جہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے فرشتے خدمت رسول حشر تمام امت غلام کرم وجود و ادب حدوث و عدت جہاں حیات تمہارے لیے کریم و نجیب مسیح و صفی حبیب و مزید رسول و نبی عتیق و مسیح حبیب و علی صدا کی زبان تمہارے لیے اساتت کل عبادت کل سیادت کل عبادت کل حکومت کل ولایت کل خدا کے جہاں تمہارے لیے جناب چمن چمن میں سمن سمن میں فبن فبن میں دلن سزائے تحل سے ملن یہ عبد و عمام تمہارے لیے عطائے عرب جلائے کرب فجوز عجب بغیر قدر یہ رحمت رب ہے کس کے سبب فبب پہ جہاں تمہارے لیے سباب چلے کہ باغ پھلے وہ پھول کھلے کہ دل ہو بنے دیوار کے تلے صدا کے کھلے زبان ایک شعر نبی کی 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 کرنا کہ میرے سبحان اللہ سے ہم ابو بکر کو راز نبی مانتے ہیں اگلے شعر کے اگلے حصے سے ہاتھ اٹھنا چاہیے سب کا محبت کے ساتھ ہم ابو بکر کو ہم راز نبی مانتے ہیں ایسے ہی مانتے ہیں جیسے ابھی مانتے ہیں ایسے ہی مانتے ہیں جیسے ابھی مانتے ہیں اور ابھی کیسے مانتے ہیں خدا صدیق کہتا ہے نبی صدیق کہتے ہیں کلندر غوث و افتاب و بلی صدیق کہتے ہیں قسم شہزاد کھا کر رب کے باری کی سرے سے پر میرے صدیق اکبر کو علی صدیق کہتے ہیں جب سے ہے تیری نسبت کرتے ہیں لوگ عزت میرا یہی حوالہ بحر الحق شریف والا بس سبحان اللہ یہ آرزو بدر کی بس ایک نگاہ فقر کی یہ آرزو بدر کی بس ایک نگاہ فقر کی یہی التجا بابا بحر الحق شریف والا اللہ تبارک و تعالیٰ بابا جی کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت کرے آمین آمین اس کو کیا جاری و ساری کرے اللہ آمین اور میں دیکھتا ہوں میرے دوست ہے سروں سے ہم جاننے والے جب سے اس کو یہاں نسبت استقبال کی حاضر ہوئی ہے تو ان کے چہرے نبی کی سنت سے سج گئے سبحان اللہ ان کی گردن آجزی سے جھک گئی ہے یہ صبر ہے یہ فیض ہے اس رضا سلامت رکھیے آپ سب کو میں برسر احترام میں خاص براد اللہ تھا میرے برادر محترم عالم اسلام کے مایا نا سنا خان رسول محترم جناب قاری محمد ریحان حبیب سہروردی صاحب آپ تشریف لاتے ہیں